बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नावल जान इश्क किस्म 29। राइटर अरीज शाह। शनिवार मुझे तुमसे ज़रूरी बात करनी है। वो गुस्से से भरा हुआ अंदर कमरे में दाखिल हुआ था जबकि शनिवार जो आराम से बिस्तर पर लेटा अपने नए मोबाइल में कुछ सर्च कर रहा था। एक नज़र उसे देखता इग्नोर करता दोबारा अपने फ़ोन की तरफ मुतवज्जा हुआ। शनिवार, मैंने कहा मैं तुमसे ज़रूरी बात करने के लिए आया हूँ। उसने अपनी बात दोहराई थी। शनिवार ने एक नज़र उसे देखा और फिर अपने मोबाइल की तरफ मुतवज्जा हो गया। उसे जवाब देना शायद वो ज़रूरी नहीं समझता था। क्या मसला है तुम्हारे साथ? शनावर, मैंने कहा मैं तुमसे ज़रूरी बात करना चाहता हूँ, देखना पसंद करोगे? मुकर्रम गुस्से से भरपूर लहजे में गोया हुआ। सैयद मुकर्रम शाह, आपकी मालूमात के लिए अर्ज़ है कि मैं कानों से सुनता हूँ, आंखों से नहीं। तो आप अपनी बकवास करके यहाँ से दफ़ा हो सकते हैं। उसको सड़े हुए अंदाज पर सामने से भी सड़ा हुआ जवाब आया था। मुकर्रम ने गुस्से से उसे देखा, लेकिन वो उससे लड़ने के लिए हरगिज़ नहीं आया था, इसलिए उसके तानस को पीते हुए उसके पास ही बेड के करीब रुक गया। उसने अब तक मोबाइल से नज़रें हटाने की गलती नहीं की थी। तैयब की बहन के साथ किस तरह के ताल्लुकात हैं तुम्हारा? ज़रा वजाहत दो मुझे। वहाँ से घूरते हुए वो उसे घूरते हुए अपनी बात की शुरुआत कर चुका था, वैसे ही जैसे वो रखना चाहती है। और ये मेरा पर्सनल मैटर है, तो आप अपने गुस्से समेत यहाँ से जा सकते हैं। वो उसे जवाब देकर फिर से अपने फ़ोन की तरफ मुतवज्जा हुआ था। तैयब मेरा बहुत अच्छा दोस्त है शनावर, तुम उसकी बहन को इस तरह गंदी निगाहों से कैसे देख सकते हो? शर्म माननी चाहिए तुम्हें। वो किसी की बहन, किसी की बेटी है। उसका लहजा इंतहाई तौहीन आमेज था, जैसे वो उसकी ज़ात पर इल्ज़ाम लगा रहा हो। किसी की बहन, किसी की बेटी। खुद मुझे अपना नंबर देकर कहती है कि वो मुझसे रब्ता रखना चाहती है, तो मैं इसमें मेरा क्या कसूर? बंदा बशर हूँ, कोई फरिश्ता नहीं। और वैसे भी औरत खुदा की सबसे खूबसूरत तख्लीक है। उसकी ज़ात से मुँह फेरना बहुत बड़ा गुनाह है, और मैं उससे गुनाह नहीं करता। और अपने दोस्त साहब से कहो कि तुम्हें मेरी शिकायतें लगाने के बजाय अपनी बहन को संभाले। उसके हाथ में जो मोबाइल है ना, उसका नंबर मेरे अलावा बहुत सारे लोगों के पास है, जिनके साथ वो आधी आधी रात तो गुफ्तगू करती है। इसलिए सिर्फ मेरा नाम लेकर मेरे नाम पर बिल बल फाड़ने की गलती ना करें, वरना उसकी बहन के मैसेज उसके मुंह पर जाकर पढ़ूंगा तो शायद तुम्हें बहुत बुरा लगेगा। इसलिए बेहतर है कि उसको कहो कि अपनी बहन को संभाले। कोई भी मर्द औरत की इज्जत तब तक नहीं करता जब तक वो खुद अपनी इज्जत नहीं करवाती। ये बात याद रखना। अब तुम यहाँ से जा सकते हो। ये वक्त मेरा बहुत मसरूफ़ होता है। वो अपने मोबाइल पर आने वाली कॉल को देखते हुए कहने लगा। उसने उसके मोबाइल की स्क्रीन को देखा, जहाँ नादिया नाम से नंबर जगमगा रहा था। और यकीनन नादिया नाम किसी और का नहीं बल्कि उसके दोस्त तैयब की बहन का था। वो अपने दोस्त से ऐसा नहीं कह सकता था कि तुम अपनी बहन को संभालो, क्योंकि शनावर का सिर्फ उसी लड़की से नहीं और भी कई लड़कियों से कांटेक्ट था। वो अपने फारिग औकात में लड़कियों से फ़ोन पर गुफ्तगू करना पसंद करता था, हाँ, लेकिन उसकी एक लिमिट थी जिससे आगे वो कभी नहीं बढ़ता था। वो जिस तरह से गया था इस तरह उसके कमरे से बाहर निकल आया था। उसका इरादा था कि वो चाचू को ये बात बताएगा। मुमकिन था कि चाचू उसकी बात को समझकर उसे तैयब की बहन से दोबारा रब्ता ना करने का कहकर उसकी इज्जत उसके दोस्त के सामने रख लेते। तैयब ने कहा उसे बताया था कि तुम्हारा कज़न मेरी बहन के फ़ोन पर कॉल करता है। मेरी बहन ने खुद मुझे बताया कि वो ये तुम्हारा कज़न है। तुम्हारा कज़न मेरी बहन को बिगाड़ रहा है, उसे गलत रास्ते पर लेकर जा रहा है। उसकी बहन उससे भी कहीं ज़्यादा दफ़ा इशारों में अपनी तरफ मुतवज्जा करने की कोशिश की थी, लेकिन वो उसके दोस्त की बहन थी, उसकी बहुत इज्जत करता था। शनावर की वजह से वो बहुत शर्मिंदा हुआ था। उसने उससे वादा किया था कि वो शनावर से इस बारे में बात ज़रूर करेगा, लेकिन शनावर उसकी किसी भी बात को समझना चाहता ही नहीं था। ताई अम्मी के भाई का इंतकाल हो चुका था। वो काफ़ी वक्त से बीमार थे। उनकी बीवी 3 साल पहले ही दुनिया से रुखसत हो चुकी थी और अब वो भी उन्हें छोड़कर चले गए थे। भाई की मौत का अफसोस तो बहुत था, लेकिन उससे ज़्यादा दुख उस बात का था कि उनके भाई का अकलौता बेटा शादी के बाद इंग्लैंड में रहाइश पजीर हो गया था। वो अपने बाप की मौत पर भी वापस न आया। अब जब वो जानता था कि अमरीश उसकी जिम्मेदारी है, उस बात को मुकम्मल नज़रअंदाज कर चुका था। उसने फ़ोन पर कहा था, फूफू आप अमरीश को अपने साथ ले जाएं, मैं खर्चा भेजता रहूँगा और जब मुमकिन हो सकेगा उससे मिलने भी आऊँगा। आप लोग वहीं कोई अच्छा लड़का देकर उसकी शादी करवा दीजिए। और अपने भतीजे की ये बात सुनकर वो अपने भतीजे को अपने साथ अपने घर ले आई थी। सब लोगों को अमरीश के साथ बहुत दिली हमदर्दी थी। वो अपने माँ बाप, अपने सहारों को खोकर आई थी। सब लोग उसे बहुत अहमियत दे रहे थे, सिवाय चाची बेगम के। वो किसी को भी अहमियत नहीं देती थी। न जाने मेहरबान शाह से किस तरह सीधे मुंह बात कर लेती थी। शादी के शुरू में तो वो बहुत ही अच्छी तरह से सबके साथ रह रही थी, लेकिन वक्त के साथ साथ उन्होंने भी अपने खूब रंग दिखाए थे। वो तो इस हवेली में मालकिन का रुतबा हासिल करना चाहती, लेकिन घर की बड़ी बहू ने इस ओहदे को बहुत अच्छे तरीके से संभाल रखा था। इस खानदान में जितनी अहमियत ताई अम्मी की थी,
وہ کسی کی نہیں تھی، گھر کے کسی بھی بیٹے نے آج تک ان کے سامنے اونچی آواز میں بات نہیں کی تھی، اور انہیں بھی تو ان پانچوں کو اپنا بچہ بنا کر پالا تھا۔ چاچی بیگم نے تو اس گھر میں صرف شروع کے چند دن اچھے سے گزرے تھے، اس کے بعد دونوں نے اپنے انداز سے بتا دیا کہ وہ عبداللہ سے کوئی تعلق رکھنا چاہتی ہیں اور نہ ہی باقی کسی کے ساتھ زیادہ رشتہ داریاں نبھائیں گی۔ ان کا کام ہے اپنے شوہر کا خیال کرنا، اور وہ یہ فرض بہت اچھی طرح سے ادا کر رہی ہیں۔ تائی میں نے صرف اپنے دو بیٹوں کو ہی نہیں بلکہ زراور عبداللہ کو بھی اپنے بچوں کی طرح ہی پالا تھا۔ ایسے میں وہ بھی انہیں اپنی ماں ہی سمجھتے تھے اور ان کے ہر فیصلے کا دل سے احترام کرتے تھے۔ اب اس گھر میں امریش کی آمد سے پہلے ہی وہ بتا چکی تھی کہ وہ بیچاری ایک یتیم بے سہارا لڑکی ہے، جسے وہ اپنے گھر میں بہت عزت و احترام سے رکھنا چاہتی ہیں، جس پر کسی نے کوئی اعتراض نہیں اٹھایا تھا۔ کیسی ہو نادیہ، تم نے مجھے یہاں کیوں بلایا؟ یار یہ جگہ بالکل ٹھیک نہیں ہے، تمہیں رات کے اس وقت یہاں ہرگز نہیں آنا چاہیے تھا۔ چلو جاؤ اپنے گھر، اندھیرا ہو گیا، رات کے 9:30 بج رہے ہیں، تمہیں اس طرح سے اکیلے گھر سے نہیں نکلنا چاہیے۔ شناور آنا چاہتا تھا لیکن اس کے باوجود بھی نادیہ کی کال پر آ گیا تھا۔ جب اس نے کہا کہ وہ باہر نکل آئیے بالکل اکیلے، تو اسے آنا پڑا۔ وہ اس کے سارے گھر سے باہر نکلی تھی، شناور کو اسے نظر انداز کرنا مناسب نہ لگا۔ وہ اپنے گھر سے بہت کچھ لے کر آئی تھی، شناور تو حیران ہی رہ گیا تھا۔ اس کے اس قدم پر وہ جو اسے واپس بھیجنا چاہتا، اس کے بھاگنے کی تیاری دیکھ کر خود بھی شاکر رہ گیا۔ اس کا دوست کہتا تھا کہ نادیہ کا رابطہ اس کے ساتھ بھی ہے اور وہ اسے ہر روز پیکج کرواتا ہے، بیلنس لوڈ کرواتا ہے، اور کہا یہ لڑکی اب بلی کا بکرا صرف اسی کو بنا رہی تھی۔ میرے گھر والے میری شادی کروانا چاہتے ہیں اور ہم دونوں بھاگ کر شادی کر لیں، میں ہرگز اس آدمی سے شادی نہیں کروں گی۔ وہ اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے اس سے کہنے لگی تھی، جب کوئی اور اگلے ہی لمحے اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے نکال چکا تھا۔ تمہارے گھر والے تمہاری زندگی کا بہترین فیصلہ کریں گے، جہاں وہ کہتے ہیں وہاں شادی کر لو۔ یار مستی مذاق میں ایک تک اچھا لگتا ہے، اب ختم کرو یہ ڈرامہ۔ میں بھی اس صرف باتوں کی حد تک تم سے محبت کرتا ہوں۔ وہ مزید ڈرامہ نہیں کر سکتا تھا، اور ویسے بھی اس سے بات تو وہ صرف اپنے دوست شرط جیتنے کے لیے کر رہا تھا، کیونکہ اس کو ایسا لگتا تھا کہ ندی صرف اور صرف اس سے محبت کرتی ہے، اور اس غلط فہمی کو دور کرنا ضروری سمجھا تھا۔ اس لڑکی کی جرات نے اسے حیران کر دیا۔ اگر اس کی جگہ کوئی ایسی لڑکی ہوتی تو صرف اس کے ساتھ ہی رابطے میں ہوتی تو شاید وہ اتنا نہ سوچتا، بلکہ اگلے ہی لمحے اسے اپنے نکاح میں لے لیتا، کیونکہ وہ اس کے برس سے یہاں تک آئی، لیکن نادیہ نہیں۔ ابھی نہ جانے وہ اسے کیا کیا سمجھانے والا تھا کہ طیب تیزی سے بھاگتا ہوا اس کے پاس آیا اور ایک زوردار مکہ اس کے منہ پر دے مارا۔ بے غیرت انسان، تم میری بہن کو گھر سے بھگا رہا تھا، کس چیز کی کمی ہے تم لوگوں کو کہ اب یہ کام کر رہے ہو؟ بے غیرت، اس نے ایک زوردار تھپڑ اپنی بہن کے منہ پر دے مارا تھا، جبکہ پیچھے بھاگتا ہوا مکرم بھی اس کے پاس آیا تھا اور اس لڑکی گری ہوئی حرکت کرے گا اسے یقین نہ آئے۔ مکرم، میں اسے سمجھا رہا تھا کہ یہ لڑکی غلط کر رہی ہے اور اسے گھر واپس جانا چاہیے، لیکن یہ تو میرے ساتھ بھاگنے کی تیاری کر رہی ہے۔ دیکھو نادیہ، میں تم سے بات صرف اس لیے کر رہا تھا کیونکہ زہد کو لگتا تھا کہ تم مجھ سے سچی محبت کرتی ہو۔ تمہاری محبت کے چکر میں وہ اپنے گھر والوں کی مرضی سے شادی کرنے کے لیے راضی نہیں ہو رہا تھا، بس اس لیے مجھے تمہارے ساتھ محبت کا جھوٹا کھیلنا پڑا۔ تم پہلے اس کے ساتھ رابطے میں نہیں، اور جب اس نے تمہیں گفٹ دینا چھوڑا تب تو میرے پیچھے لگ گئے، اور جب میں چھوڑ دوں گا تم کسی اور کے پیچھے لگ جاؤ گے۔ یار اس کو محبت نہیں کہتے۔ چٹاک نہ جانے وہ کیا کیا کہنے والا تھا جب اچانک ہی مکرم نے اس کا کندھا سیدھا کر کے زوردار تھپڑ اس کے منہ پر دے مارا۔ اس نے بے یقینی سے مکرم کی اس حرکت کو دیکھا اور پھر اپنے گال پر پڑنے والے تھپڑ کی گرمی محسوس کرنے لگا۔ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ تم اتنا گھٹیا، اتنا گرا ہوا ہو سکتا ہے۔ شرم آتی ہے مجھے تمہیں اپنا بھائی کہتے ہوئے۔ بس بہت ہو گیا، اب میں کوئی بھی بات گھر والوں سے چھپاؤں گا نہیں، میں سب کو بتا دوں گا تیری اصلی کرتوت، آج تجھے پتہ چلے گا جب تو سب گھر والوں کے سامنے جواب دے گا۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بول رہا تھا، جب کوئی شناور کا ہاتھ اب تک اپنے گال پر تھا۔ تو نے مجھے تھپڑ مارا، تیری ہمت کیسی مجھ پر ہاتھ اٹھانے کی؟ مکرم شاہ، تیری ہمت کیسی ہوئی اس لڑکی کے لیے تو نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا، اس دوستی کو نبھانے کے لیے تو نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا۔ اب دیکھنا یہ تھپڑ تجھے کتنا بھاری پڑے گا، اس کا بدلہ تو میں ضرور لوں گا، اور اس کا بدلہ میں تیرے منہ پر ایسا تھپڑ مار کے دوں گا کہ تو ساری زندگی یاد رکھے گا۔ یاد رکھنا۔ سنو لڑکی، یہ رونے دھونے والے ڈرامے بند کرو، ان سب چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اور یہ تمہارا مظلوم بھائی جو یہاں اتنا شریف بنا ہوا ہے تمہارے سارے کرتوتوں کو جانتا ہے۔ اس میں اگر غیرت ہوتی تو مجھ پر ہاتھ اٹھانے سے پہلے اپنی بہن پر نظر رکھتا۔ اگر تیری جگہ میں ہوتا نا تو آدھی رات کو گھر سے باہر نکلنے والی بہن کی گردن کاٹ دیتا، لیکن تو ایسا کچھ نہیں کرے گا، کیونکہ مجھے بہت اچھے سے پتہ ہے کہ اس کو میرے سر پر لگا کر تو اس کی شادی میرے ساتھ کرنا چاہتا تھا کہ تاکہ تو بہن کے نام پر مجھے لوٹ سکے، اور مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ یہ تو نے کیا ہے نہ سب پری پلان ہے، بلکہ جا بیٹا، مگر جا بیٹا، یہ گیم کسی اور کے ساتھ کھیل۔
تیرے جیسے دوست رکھتا ہوگا مکرم شاہ، شناور شاہ دوست بھی نسل دے کر بناتا ہے۔ وہ اسے دھکا دیتا وہاں سے نکلتا چلا گیا تھا، جبکہ جاتے جاتے بھی ایک نظر مکرم کو گھورنا نہیں بولا تھا، جو یقیناً اس وقت اس کے غصے کو سمجھ نہیں پڑتا، کیونکہ اسے اندازہ بھی نہیں تھا کہ آج مکرم شاہ کا اس پر ہاتھ اٹھانا اس کے لیے کتنا بھاری ثابت ہونے والا۔ یہ انا اور ضد کی جنگ تھی جو آج نہیں بلکہ بچپن سے چل رہی تھی۔ اس خاندان کے سب لوگوں میں اتفاق تھا، لیکن نہ جانے کب کہاں مکرم اور شناور کے دل میں ایک دوسرے کے لیے عجیب سی خلل پیدا ہوئی تھی، جو بہت وقت گزرنے کے بعد بھی ختم نہ ہوئی۔ وہ بےحد غصے سے گھر واپس آتا ہے، اس کا گال ابھی تک جل رہا تھا، ایسا لگ رہا جیسے کسی نے اس کے گال پر تھپڑ نہیں مارا بلکہ جلتا ہوا انگارہ اس کے چہرے پر رکھ دیا ہے۔ وہ اس پر ہاتھ کیسے اٹھا سکتا تھا؟ آج تک شاید ہی ان کے خاندان میں کسی بھی فرد نے کسی دوسری فیملی ممبر پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ وہ ایسی کوئی حرکت کرے گا یہ تو شاید اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا، لیکن اس نے ایسا کیا تھا اس لیے صرف اپنی دوستی کے لیے۔ طیب اس کے لیے اتنا اہم تھا، اس کے لیے اتنا خاص تھا کہ اس نے اس کی خاطر اس پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ وہ گیت جو اس کے خلاف سازش کر رہا تھا، وہ جو ان کی جائیداد میں حصہ بنانے کے لیے اپنی بہن کا استعمال کر رہا تھا، وہ اپنے کزن اپنے بھائی کو چھوڑ کر اس انسان کا ساتھ دے رہا تھا، اس کے لیے اس نے اس پہ ہاتھ اٹھایا تھا۔ بہت غلط کیا تھا اس نے اپنے بھائی کے ساتھ۔ شناور کا غصے سے برا حال تھا، اس کا بس نہیں چل رہا کہ وہ کچھ کر بیٹھے، دل تو کہہ رہا تھا کہ ایسا ہی ایک تھپڑ وہ جا کر مکرم کے منہ پر دے مارے اور اسے بتایا کہ اسے اس تھپڑ سے کتنی تکلیف ہوئی ہے۔ وہ اسے بتایا کہ اس نے تھپڑ اس کے منہ پر نہیں بلکہ اس کے دل پر مارا ہے، لیکن اتنی توہین جو طیب کے سامنے ہوتی، وہ توہین تو وہ اسے واپس نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے طیب کے لیے ایک عام آدمی کے لیے اس پر ہاتھ اٹھایا تھا، اس نے اپنے دوست پر اس سے زیادہ یقین کیا تھا، اسے اپنے بھائی پر یقین نہیں تھا، اپنے دوست پر یقین تھا، اور یہ چیز شناور کو تکلیف دے رہی تھی، اور اس کی یہ تکلیف غصے اور نفرت میں بدل رہی تھی۔ اس گھر میں ایسا پہلی بار ہوا تھا، اور شاید پہلی بار کا ہی اثر تھا کہ اس کا خون جوش مارنے لگا تھا۔ اس کے ذہن میں نہ جانے کیسے مکرم سے بدلہ لینے کا خیال تھا۔ وہ اسے اتنی ہی تکلیف دینا چاہتا جتنی تکلیف سے وہ خود گزر رہا تھا۔ اس کا دل چاہتا تھا کہ وہ ملزم اس کے چہرے پر اس تکلیف کو محسوس کرے جو آج اس نے کی تھی، اور وہ ایسا ہی کرنے والا تھا۔ وہ فیصلہ کر چکا تھا کہ وہ مکرم سے اس تھپڑ کا بدلہ لینے والا تھا، اور اسے اس بات کا احساس دلانے والا تھا کہ شناور شاہ پر ہاتھ اٹھانے والے کا انجام کیا ہوتا ہے۔ مکرم کے اتنی بڑی غلطی کو نظر انداز کر کے اس کے ساتھ نرملی آگے نہیں بڑھ سکتا تھا، تو فیصلہ ہو چکا تھا۔ جو مکرم نے کیا تھا وہ اس کے ساتھ وہی کرنا چاہتا تھا، اس کے منہ پر نہیں، اس کی زندگی پر تھپڑ مارنا چاہتا تھا، اور اس بار وہ اسے معاف کرنے کا ارادہ بالکل نہیں رکھتا تھا۔ شناور کا اصول تھا، وہ ہارتا نہیں تھا، اور وہ ہارتا تو اس ہار کی وجہ کو مٹا دیتا تھا۔ آج مکرم نے اسے تھپڑ مار کے ایک ہار سے روشناس کیا تھا، اور وہ اس ہار کو قبول نہیں کر پا رہا تھا۔ وہ دونوں ہی نہیں جانتے تھے کہ اس چھوٹی سی بات کا آگے جا کر کیا مطلب نکلنے والا ہے۔ شناور غصے سے جبکہ مکرم پچھتاوے میں گھرا ہوا تھا۔ میرا بچہ، میرا جگر کا ٹکڑا، میری جان واپس آ گئی، میں نے کتنا انتظار کیا تمہارا مکرم، آخر میری دعائیں تمہیں واپس لے آئیں۔ دیکھیے میرا بچہ گھر واپس آ گیا۔ تائی امی بے حد خوش تھیں، آخر اتنے سالوں کے بعد ان کا بیٹا گھر واپس آ گیا تھا۔ آج وہ خود اپنے کمرے سے باہر نکلا تھی، آج ان کے جگر کا ٹکڑا بھی گھر واپس آ گئے تھے۔ اس کی راہوں میں وہ جتنے سالوں سے پلکیں بچھائے بیٹھتی، آج تو انہیں کمرے سے باہر نکلنا ہی تھا، اسے واپس اس گھر میں ویلکم کرنا تھا۔ ابھی تک اس کے گھر آنے کی خوشی کوئی نہیں مناتا، ہر طرف خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ دروازے پر سوائے اس کے بابا اور امی کے اور کوئی نہیں آیا تھا۔ ملازم نے سب سے پہلے بھاگ کر انہیں بتایا تھا کہ ان کا بیٹا اور بہو گھر واپس آ چکے ہیں۔ یقیناً یہ خبر دادا جان کے پاس بھی پہنچ چکی ہوگی، لیکن دادا جان کمرے سے باہر نہ نکلے تھے، جبکہ شناور اوپر ہی کھڑا یہ منظر دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ پتہ تو چاچی بیگم کو بھی چل چکا تھا اس کی واپسی کے بارے میں، لیکن انہوں نے کبھی کمرے سے باہر نکلنے کی غلطی نہ کی تھی۔ مہربان اور ارسلان شاہ یہاں پر موجود نہیں تھے، وہ کچھ اپنے ضروری کام کے لیے باہر گئے تھے۔ مکرم خود بھی گھر واپس آ کر بے حد خوش تھا۔ وہ اپنے ماں باپ سے ملتے ہوئے شناور کو ہی دیکھ رہا تھا، جو خود بھی اسی کی طرف متوجہ تھا۔ وہ اسے ملنا چاہتا۔ اس نے سیڑھیوں کی طرف قدم بڑھائے تھے کہ شناور وہاں سے ہٹ کر کمرے میں جا کر بند ہو گیا۔ اس کی اس حرکت پر مکرم سخت مایوس ہوا تھا۔ وہ اس سے بات کرنا چاہتا تھا، لیکن اور اس سے چہرہ پھر کر اندر جا چکا تھا۔ امی بابا اسے آرام کرنے کے لیے کمرے میں جانے کا کہہ رہے تھے۔ امریش کے لیے اتنی دیر کھڑے رہنا آسان نہیں تھا۔ وہ اس کے کندھے پہ ہاتھ پھیلاتا اسے کمرے میں لے آیا تھا۔ وہ کتنے سالوں کے بعد اپنے کمرے میں آیا تھا۔ آہستہ سے اسے سہارا لیتا وہ بیڈ پہ لایا اور وہیں پہ بیٹھ کر اس کے جوتے اتارنے لگا۔ اس کی اس حرکتوں پر امریش نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھے اسے دور کیا تھا۔ کیا کر رہے ہیں مشم؟ میں نے آپ کو کتنی دفعہ منع کیا اس طرح سے نہ کیا کریں۔
आप मेरे पैरों को हाथ ना लगाएगा और ना ही मेरे पैरों वाली जगह पर बैठा करें और ना ही मेरे पैरों को हाथ लगाया करें और ना ही मैंने जूतों की तरफ हाथ बढ़ाया करें। अब खुद ही अपने उस पैरों से जूते निकालती अपना पैर आहिस्ता से ऊपर करके बैठ चुकी थी, जबकि मुकर्रम मुस्कुराते हुए ज़मीन से उठकर उसके पास बैठ गया। और तुम मुझे हर बात पे टोका मत करो, बहुत बुरी लगती हैं तुम्हारी ये हरकतें मुझे। वो उसकी चादर उतार कर फोल्ड करता संभाल रहा था, जबकि वो मुस्कुराते हुए उसे देख रही थी। सब कहते थे वो मतलबी है, उसे सिवाय अपनी ज़ात के और किसी से मोहब्बत नहीं। लेकिन इन 4 सालों में अमरीश खुद उस शख्स से मोहब्बत करने पर मजबूर हो गई थी। एक वक्त था जब वो किसी और की मोहब्बत का दाम भरते थे, लेकिन आज उसका पूर मुकर्रम शाह की मोहब्बत के गुण गाता था। लाओ तुम्हारे बाल खोल दो, डॉक्टर ने सारे मुश्किल काम करने से मना किया। वो उसके पीछे आते हुए कहने लगा तो अमरीश ने उसे घूर कर देखा, जबकि उसके चेहरे पर शरारती मुस्कुराहट थी। अब इस काम में कौन से पहाड़ तोड़ने पड़ते हैं जनाब, ये भी बता दीजिए तब मुझे, ताकि मुझे अंदाज़ा उसके कि कितना मुश्किल काम है। वो खुद ही अपने बालों को खोलते हुए उससे सवाल करते, तुम्हें अंदाज़ा नहीं है लेकिन ये मुश्किल काम है। वो उसके नज़दीक ही बेड पर लेटती हुई उसका सर अपने सीने से लगा चुका था। सब पता है मुझे, सिर्फ मेरे पास आने के बहाने ढूंढते हैं आप। उसने खुद ही उसकी किरण को नाम दे दिया था, जिस पर वो कंधे उसका आ गया। मतलब कि वो उसकी बात को गलत भी नहीं कहता था, क्योंकि अभी उसकी प्रेगनेंसी को 4था महीना शुरू हुआ था। फिलहाल तो अपने होने वाले बच्चे को महसूस तक नहीं कर पाई भी थी कि मुकर्रम ने उसे ज़मीन पर कदम उतारने से भी मना कर दिया था। तो फिर उसके पीछे वजह तो यही हो सकती है कि उसके नज़दीक आने के बहाने ढूंढा था। खैर, उसे बहाने ढूंढने की ज़रूरत नहीं थी कि वो सर से पैर तक सिर्फ और सिर्फ उसी की थी। वो दादा जान से मिलने का ख्वाहिशमंद था, लेकिन वहाँ जाने की बजाय वो सीधा शनावर के कमरे में आया। वो आज इस घर में वापस आ सकता था तो उसकी वजह से सिर्फ शनावर ही था, वहीं उसे वापस लाने की वजह बना था। उसी की वजह से आज उसे वापस घर लाया गया था। अगर वो घर वापस ना आता तो यकीनन उसे वापस कभी घर आने के लिए ना कहा जाता। वो उससे खफा थे, तभी तो वो उससे मिलने बाहर नहीं आते, वरना उनका असूल था जब भी उनका कोई पोता घर वापस आता था वो दरवाजे पर ही मिलते थे। उसने दरवाज़ा खटखटाया। उसे उम्मीद थी कि शनावर उससे बात ज़रूर करेगा, लेकिन शनावर के बजाय जब अंदर से उसे किसी लड़की की आवाज़ आई तो वो परेशान हुआ था। शनावर के कमरे में भला लड़की क्यों हो सकती थी? उसने कमरा बंद कर रखा था, ऐसे कैसे मुमकिन था? कौन है बाहर? अनाया आजकल बहुत मोहतात रहने लगी थी। वो यूं ही किसी के लिए दरवाज़ा नहीं खोलती थी। यही वजह थी कि अब भी वो पहले जानना चाहती क्या है दरवाज़ा, कि बाहर कौन है। उसे शक था कहीं बाहर शनावर ही ना हो और उसे कमरे से बाहर निकल कर उस पर जहर करके उसकी नज़रों में उसकी क्या औकात है। वो शनावर से जितना हो सके उतना दूर रहती थी। मुकर्रम अनाया की आवाज़ काफ़ी अरसे के बाद सुनता। शायद यही वजह थी कि उसकी आवाज़ को पहचान नहीं सका, लेकिन थोड़ी देर के बाद उसके जहन में एक क्लिक हुआ था। यकीनन अंदर वही हो सकती थी। उसके अलावा शनावर है कि कमरे में किसी औरत का मौजूद होना नामुमकिन सी बात थी। वो बिना कुछ बोले वहीं से पलट गया था, जबकि अनाया दरवाज़ा खोलने के बाद उसे सीढ़ियों से उतरते हुए देख चुकी थी। उसकी आंखों में गुस्से से लाली भरने लगी। वो अगले ही लम्हे दरवाज़ा इतनी शिद्दत से बंद कर चुकी कि सीढ़ियाँ उतरते मुकर्रम ने भी इस आवाज़ को सुनकर कदम रोक लिए थे, लेकिन फिर वहाँ मजीद ठहरना बल्कि अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। उसने आहिस्ता से दरवाज़ा खोला और अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ाया। वो उसके बाहर आने का मुंतज़िर था। उसके चेहरे पर जानदार मुस्कुराहट थी, एक जीत सी उसके अंदाज से छलक रही थी। आज आखिर वो जीत गया था और वो उसे उस हवेली में लाने में कामयाब हो गया था। अंदर कौन कौन होगा? वो गाड़ी से बाहर निकलते उसका हाथ बहुत मजबूती से थामे उससे सवाल कर रही थी। मुकर्रम मुस्कुराया और कदम दर कदम हवेली की तरफ जाने लगा। कोई नहीं होगा, घर के ही लोग हैं, उसने मुस्कुराकर उसे जवाब दिया, जबकि उसके चेहरे पर उड़ती हवाइयों को महसूस कर चुका था। वो इतनी खौफजदा क्यों थी उसे समझ नहीं आ रही। रिलैक्स हो जाओ, अंदर कोई आदम खोर नहीं है जो तुम्हें खा जाएगा, इंसान ही बचते हैं यहाँ। उसने आहिस्ता से उसका माथा चूमते हुए उसे अपने करीब किया था। आपके दादा मुझे कुछ कहेंगे तो नहीं? उसने एक नज़र उसे देखते हुए सवाल किया था। वो तुम्हें कुछ नहीं कहेगी मेरी जान, मैं तुम्हें बहुत प्यार करेंगे, उसने समझाया था। आपकी अम्मी रवायती सासों की तरह तो नहीं होगी ना? उसने एक नज़र फिर उसे देखकर सवाल किया था। गाड़ी में वो उसे बता चुका था कि उसके घर में कौन कौन है। नहीं, मेरी अम्मी तुमसे बहुत प्यार करेंगे, कि वो ज़्यादा बीमार रहती है, तुम उनका बहुत ख्याल रखना पड़ेगा। वो मुस्कुराकर उससे जवाब देता आगे बढ़ रहा था, जबकि उसके सवाल अब भी ख़त्म ना हुए थे। और आपकी बीवियाँ वो तीनों तो मुझे कुछ नहीं कहेगी ना? उसने एक और सवाल किया और इस सवाल पर मुकर्रम ने बड़ी मुश्किल से अपना कहकर रोका था। उनकी इतनी औकात नहीं है कि वो तुम्हें कुछ कह सके। तुम तो मेरी मनपसंद बीवी, मेरी जान, मेरी दिल भर, मेरा सब कुछ हो।
اگر تمہیں کسی نے کچھ کہا تو کھڑے کھڑے سب کو طلاق دے دوں گا۔ اس نے اس کی ہمت بڑھائی تھی۔ خواتین و حضرات، چینل پر آنے کا بہت شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ شکریہ۔